احمد علی کراچی سے، یہ کہتے ہیں کہ حضرت جی براہ کرم یہ فرما دیجئے کہ ایک شخص کو یہ کیسے پتا چل سکتا ہے کہ اس کا قلب ذاکر ہو گیا ہے؟ قلب جب ذاکر ہو جائے تو ٹیسٹ بدل جاتا ہے، گناہ کڑوے لگتے ہیں، نیکی مزیدار لگتی سبحان اللہ، ہے، ایک ہی بڑا معیار آسان ہے. سا نسخہ اور آسان سا حل، سبحان اللہ.